نمبر سات، نماز کا خاص اہتمام۔ نماز ہدایت کا ذریعہ ہے، نماز زندگی میں نور لاتی ہے دنیا اور آخرت کے اعتبار سے، ظاہر و باطن کے اعتبار سے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی چھوٹی سی حدیث ہے جس کو ہم یاد بھی کر سکتے ہیں، الصلاۃ نور، یہ صحیح مسلم کی حدیث ہے۔ کیا ہے؟ الصلاۃ نور، نماز نور ہے، نماز نور ہے دل کا۔ امام النووی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، نماز کے اہتمام سے اللہ تعالیٰ انسان کے دل میں نور پیدا کرتا ہے، جس سے اس کو حقائق کی معرفت کی توفیق ملتی ہے۔ نماز کے ذریعے سے ایک انسان اللہ سے قریب ہوتا ہے، اقرب ما یکون العبد من ربہ وهو ساجد۔ سب سے قریب بندہ کب ہوتا ہے اللہ کے؟ جب وہ سجدے میں ہو۔ سجدہ کہاں ہے؟ نماز میں ہے۔ تو نماز کا خاص اہتمام بندے کو اللہ سے قریب کرتا ہے۔ وَأَقِمِ الصَّلَاةَ لِذِكْرِ، نماز قائم کر میری یاد کے لیے، اور وَلَذِكْرُ اللَّهِ أَكْبَر، اللہ کا ذکر، اللہ کی یاد سب سے بڑی چیز ہے۔ آدمی اللہ سے قریب ہوتا ہے نماز کے ذریعے سے، تو دل میں معرفت کا نور پیدا ہوتا ہے، دل میں انشراح پیدا ہوتا ہے نماز کے ذریعے سے۔ آدمی نماز کے اہتمام سے، جیسے تہجد ہے، اس کے اہتمام سے اس کے اندر بشاشت اور چہرے پر نور آتا ہے۔ سیماہم فی وجوہہم من اثر السجود، صحابہ کے بارے میں کیا کہا اللہ نے؟ ان کے چہروں پر سجدوں کی کثرت سے، سجدوں کے اہتمام سے ان کے چہروں پر نشان ہے۔ علماء نے کہا ان کے چہروں پر نور ہے رات کی تہجد کے اثر سے، ان کے چہروں پر رونق ہے اللہ کی بندگی کی، اللہ کی عبادت کے اہتمام کی وجہ سے۔ اسی طرح سے آپ دیکھیں گے کہ قیامت کے دن وضو کے اثرات سے مؤمنین کے چہرے اور ان کے ہاتھ مزین ہوں گے، نورانی ہوں گے۔ غرم محجلین، حدیث میں کیا کہا گیا کہ میری امت غرم محجلین کہہ کے پکاری جائے گی، کیوں؟ وضو کے اثار سے چہرے رونق اور روشن ہوں گے، ہاتھ روشن ہوں گے وضو کی وجہ سے۔ اسی طرح سے آپ نے فرمایا، جو لوگ اندھیروں میں مسجدوں کو جاتے ہیں، قیامت کے دن انہیں کامل نور کی بشارت دے دو، بشر المشائین الی المساجد فی الظلم یوم القیامہ، قیامت کے دن ان کو خوشخبری سنا دو کہ قیامت کے دن ان کو نور دیا جائے گا۔ کن کو؟ جو اندھیروں میں مسجدوں کی طرف جاتے ہیں۔ نماز نور کا ذریعہ ہے، دنیا میں بھی آخرت میں بھی۔ لہذا ایک آدمی کو نماز کا اہتمام کرنا چاہیے، اور تزکیہ نفس میں نماز کا بہت بڑا دخل ہے۔ ان الصلاۃ تنہی عن الفحشاء والمنکر، یقینا نماز انسان کو روکتی ہے، باز رکھتی ہے، دور کرتی ہے، بچاتی ہے، کس سے؟ بے حیائی کے کاموں سے اور برائیوں سے۔ نماز کیسے روکتی ہے؟ نماز میں جب انسان اپنی آخرت کو اور اپنی بندگی کے احساس کو تازہ کرتا ہے۔ آپ اذان ہوئی، اپنی دکان سے، اپنے گھر سے نکلے، مسجد میں آئے، مسجد میں صفیں بنی، جماعت کی نماز کے لیے آپ صف باندھ کے کھڑے ہو گئے، اس پہ کبھی غور کیے ہیں؟ سور پھونکا گیا، اذان ہوئی ہے، قبروں سے لوگ نکلے، گھر سے، دکان سے، مسجد میں سب مختلف علاقوں سے جمع ہوئے، حشر میں جمع ہوئے، صف در صف کھڑے ہوئے، قیامت میں ہونے والا ہے نا۔ ایک آدمی اگر اس احساس کے ساتھ مسجد میں آئے، وہ قیامت کے دن کو یاد کرے اپنی ہر نماز پر، اس کی زندگی تبدیل ہو جائے گی۔ وَقُومُ لِلَّهِ قَانِتِينَ، ہاتھ باندھ کے فرما بردار بنے، اللہ کے آگے کھڑا ہے، اپنی بندگی کو یاد کر، میں آزاد نہیں ہوں، میں بندہ ہوں اللہ کا، سر اپنا جھکا رہا ہے، اس کی زندگی سے انا اور گھمنڈ نکلے گا، سرکشی نکلے گی، میں بندہ ہوں، میں آزاد نہیں ہوں، میرا کوئی مالک ہے۔ یہ بندگی کا احساس، یہ آخرت کا استہوار اس کی زندگی میں تبدیلی لائے گا۔ اللہ کے آگے جواب دہی اور آخرت کی سزا کا ڈر اس کی زندگی میں تبدیلی لائے گا۔ ان الصلاۃ تنہی عن الفحشاء والمنکر۔ لیکن آج نماز پڑھ کے بھی آدمی کیوں نہیں رکتا ہے؟ اس لیے کہ نماز اس کی ایکسرسائز بن چکی ہے۔ آج کل ہماری سوچ یہ بن گئی ہے، ہم کو یوگا کرنے کی ضرورت نہیں، نماز ہماری یوگا ہے۔ اللہ ہم سب کی حفاظت فرمائے۔ نماز یوگا ہے؟ نماز یوگا نہیں ہے۔
نماز بندگی کے احساس کی تجدید ہے، بندگی کے احساس کی تجدید ہے. میں بندہ ہوں، بار بار یاد دلانا ہے دن میں 5 بار اپنے آپ کو، میں آزاد نہیں ہوں، میں غلام ہوں. کس کا؟ اللہ کا. میں اپنے آپ کو جھکاتا ہوں اللہ کے آگے. میری زندگی میں بندگی آنا چاہیے، پابندی آنا چاہیے. اور جیسے آج میں گھر سے نکل کے مسجد آ رہا ہوں، ایک دن قبر سے نکل کے حشر میں مجھ کو جانا ہے، جواب دینا ہے پوری زندگی کا، میں کیا کر رہا ہوں آج. نماز اس کو یاد دلاتی. ایسا آدمی جس کو مالک بول دے کمپنی کا، اگلے منڈے کو تمہارے پورے اکاؤنٹ چیک کرنے والا ہوں میں، وہ اکاؤنٹ کلیئر کرے گا کہ نہیں کرے گا؟ راتوں کو جاگ جاگ کے کام کرے گا. کیوں؟ جس کو محاسبے کا ڈر ہوتا ہے وہ اپنے عمل کی اصلاح کرتا ہے. عمل کی اصلاح کب ہوتی ہے؟ محاسبے کے ڈر کی وجہ سے. نماز آخرت کا محاسبہ یاد دلاتی ہے. یوم یقوم الناس لرب العالمین، قیامت کے دن اللہ رب العالمین کے آگے لوگ کھڑے ہوں گے جواب دینے کے لیے، ہر ایک سے پوچھ ہوگی. نماز یاد دلاتی ہے. اس لیے کہا الصلاۃ نور، نماز نور ہے. نماز کے ذریعے سے انسان بہتر بنتا ہے. جس زندگی میں نماز نہیں اس زندگی میں خیر نہیں ہے. قیامت کے دن سب سے پہلے نماز کا حساب ہونے والا ہے. الصلاۃ نور. کوئی آدمی چاہتا ہے تزکیہ نفس کرے، نماز بہترین ذریعہ اس کا. نماز سے آدمی بہتر انسان بن سکتا ہے ہر اعتبار سے. لہذا نماز کا اہتمام کرنا چاہیے.